बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। आज की वीडियो में बात करेंगे कि नवाज़ शरीफ के एक वफ़ादार दोस्त, उनके करीबी साथी शेख अंसर अज़ीज़, जो कि मेयर इस्लामाबाद भी हैं, उनको आज वफाकी हुकूमत ने मुअत्तल कर दिया है। तो आखिर इसकी क्या वजूहात हैं, क्या पस्से पर्दा मुहर्रिकात हैं, आज की वीडियो में उन पर बात करेंगे। हालांकि मुस्लिम लीग नून जो है वो इसको इंतकामी कार्रवाइयों को नाम दे रही है, इमरान खान के बूज़ का नाम दे रही है, लेकिन असल हक़ाइक़ कुछ और हैं, असल हक़ाइक़ कुछ मुख्तलिफ हैं जिन पर बात नहीं हो रही। तो आज आपके सामने कुछ हक़ाइक़ रखेंगे कि आखिर क्या वो वजूहात हैं जिनकी बिना पर उनको मुअत्तल किया गया। और ये मुस्लिम लीग नून का, पीपल पार्टी का एक अलमिया ये है कि जब इनकी चोरी पकड़ी जाती है, इनकी करप्शन पकड़ी जाती है, तो फिर उसको ये इंतकामी कार्रवाइयों का नाम देती हैं, इमरान खान के बुज़ का नाम देती हैं। लेकिन जब तक आप खामोश रहें, जब तक आप इनकी करप्शन पर बात ना करें, इनकी चोरी पर बात ना करें, तो फिर सब अच्छे की रिपोर्ट होती है। लेकिन जैसे ही आप आवाम के सामने के हक़ाइक़ रखेंगे, इनको आवाम की अदालत में लेकर आएंगे, तो फिर आपको ये जालिम भी कहेंगे, आपको जाबिर भी कहेंगे, और आपको एक इंतकामी कार्रवाइयों करने वाला एक इंसान भी कहेंगे। तो इस हवाले से आज की वीडियो में बात करेंगे कि उस मुअत्तली की क्या वजूहात हैं। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि नईम बुखारी साहब, जो कि पनामा केस में इमरान खान साहब की जानिब से वकील भी थे, जिन्होंने नवाज़ शरीफ साहब को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से नाअहल भी करवाया था, हाँ, उन्होंने आज से 2-2.5 साल अरसा कबल एक टीवी प्रोग्राम में बात की थी, आप उसको पेशन गोई का नाम भी दे सकते हैं। वो आज बिल्कुल दुरुस्त साबित हो रही है, मनो अन वो चीज़ें बिल्कुल दुरुस्त साबित हो रही हैं। तो आखिर वो कौन सी बात थी, कौन सी पेशन गोई थी, वो भी आज की वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं शेख अंसर अज़ीज़ की करप्शन पर, शेख अंसर अज़ीज़ की चोरी पर। तो इस हवाले से आपको कुछ तफसीलात बताते हैं। शेख अंसर अज़ीज़ का जो एक तारफ़ अगर मैं आपको थोड़ा सा कराता चलूँ, तो ये नवाज़ शरीफ के बड़े वफ़ादार दोस्त हैं, उनके करीबी साथी हैं। उन्हीं के दौर में इनको मेयर इस्लामाबाद लगाया गया था, और जब इनको मेयर इस्लामाबाद लगाया जा रहा था तो उस वक्त इस्लामाबाद में बहुत ज़्यादा ख़बरें सरगर्म थीं कि ये वो शख्स हैं जिन्होंने नवाज़ शरीफ को बहुत ज़्यादा नवाजा भी है। नवाज़ शरीफ के हवाले से कुछ ये भी ख़बरें आ रही थी कि नवाज़ शरीफ को मरी में इन्होंने कोई घर भी बना के दिया। इस किस्म के रूमर्स वगैरह बहुत ज़्यादा चाह रहे थे। तो इनका जो शुमार होता है वो मुस्लिम लीग नून के उन करीबी लोगों में होता है जो नवाज़ शरीफ के बड़े करीब हैं। तो इस हवाले से ये वो नवाजे हुए लोग थे जो नवाज़ शरीफ की ब्यूरोक्रेसी में और नवाज़ शरीफ की वजह से आज इस्लामाबाद के हलकों में बैठे हुए थे। इस्लामाबाद के जो उस सीट पर विराजमान थे, जो पूरे इस्लामाबाद को जो कंट्रोल करती है, इस्लामाबाद का जो एक इंतज़ामी अमूर है वो संभालती है। तो इस हवाले से उनको आज जो मुअत्तल किया गया है, उनकी जो वजह बनी है, उनकी जो बुनियाद बनी है, वो भी मुबैना एक करप्शन है, स्कैंडल है, जिसकी वजह से उनको मुअत्तल किया गया है। और आज से ये कुछ अरसा कबल ये चीज़ें इस्लामाबाद में बहुत ज़्यादा डिस्कस हो रही थी, बहुत ज़्यादा इन पर बात हो रही थी। फिर अली नवाज़ अवान साहब जो इसको हेड भी करते हैं, तो इस हवाले से उन्होंने एक इजलास बुलाया, जिस इजलास में ये फिर फैसला किया गया कि इनको मुअत्तल किया जाए और इनके ख़िलाफ़ जो तहकीकात हैं वो शुरू की जाएँ। ऐसा कुछ यूँ है कि इस्लामाबाद में इंट्रा सिटी बस स्टैंड है, उसका ठेका दिया गया, और वो ठेका बुनियाद बना मेयर इस्लामाबाद की मुअत्तली की। उस ठेके में कुछ बदउनवानियाँ सामने आ रही हैं, कुछ करप्शन सामने आ रही है मुबैना तौर पर। तो इस हवाले से मेयर इस्लामाबाद को मुअत्तल किया गया है। अब इसकी तहकीकात भी जारी हैं। तो इस हवाले से आज की वीडियो में कुछ आपके सामने कुछ तफसीलात रखती हैं, और फिर फैसला आपने करना है कि क्या इमरान खान साहब इंतकामी कार्रवाइयाँ कर रही हैं, या फिर इन करप्ट लोगों की जो चोरी है वो पकड़ी गई है। तो इस हवाले से हम आपको कुछ तफसीलात से आगाह करते हैं। सीडीए ने फैसला किया गया कि इस्लामाबाद के 5 जो पॉइंट्स ऐसे हैं, जो 5 बस अड्डे ऐसे हैं जिनको ऑक्शन किया जाए, जिनका ठेका दिया जाए, जिनमें I11 4 था, अपारा था, G10 था, G9 था, और फैसल मस्जिद वाला जो बस स्टैंड है ये उस ठेके में शामिल थे। और आपको पता है कि जब ये ठेके दिए जाती हैं तो फिर वहाँ पर जो ठेकेदार होता है वो पर्ची लेता है, सब कुछ जो टूल प्लाजा सारा सिस्टम जो है वो आपको पता है कि वो करता है। तो सीडीए की जानिब से जो बदउनवानी सामने आ रही है, जो एक करप्शन का जो मुबैना तौर पर जो एलिमेंट सामने आ रहा है, वो कुछ यूँ है कि जब ये ठेका देने का फैसला किया गया तो सीडीए की जानिब से ये डिमांड रखी गई, ये रिक्वायरमेंट रखी गई कि जो इस बोली में शामिल होगा वो 25% जो पेमेंट है वो पहले जमा करवाएगा, उसके बाद इस बोली में शामिल होगा। उसके बाद कहानी कहाँ से शुरू होती है
کہ جو بولی میں شامل ہونے کے بعد جو ونر ہوگا وہ 100% جو پیمنٹ ہے وہ بیمار ٹیکس وہ سی ڈی اے میں جمع کروائے گا، اس کے بعد پھر اس کو ٹھیکہ دیا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ سی ڈی اے نے کیا ریکوائرمنٹ رکھی کہ 3 سال کا عرصہ جو ہوگا وہ اس ٹھیکے کے لیے محیط ہوگا، اور ہر سال 10% جو ہے وہ انکریمنٹ کی مد میں اور انکریزمنٹ کی مد میں یہ بھی لاگو ہوگا جو ٹھیکہ یہ لے گا۔ تو اس حوالے سے یہ ریکوائرمنٹ رکھی گئی اور اس کے بعد پھر بولی کی گئی۔ مسئلہ پھر یہ ہے کہ جب یہ بولی کی گئی تو ایک میئر اسلام آباد ہیں، ان کے وفادار دوست بھی ہیں، ان کو یہ ٹھیکہ دیا گیا، اور اس نے جو رقم جمع کروائی وہ 25% پہلے انہوں نے جمع کروا دی۔ تو جب بولی دی گئی تو مجموعی طور پر جو ٹھیکہ دیا گیا جس نے 4 کروڑ 20 لاکھ روپے کا یہ ٹھیکہ تھا، تو جس ٹھیکیدار نے یہ بولی ون کی اور اس نے 4 کروڑ 20 لاکھ روپے جمع کروانے تھے اور اس کے ساتھ ٹیکس بھی ساتھ تھا، لیکن اس کو کیا کہا گیا سی ڈی اے کی جانب سے کہ آپ نے جو شروع میں جو 25% جمع کروا دی ہے، اگر آپ کے پاس مزید پیمنٹ نہیں ہے تو آپ وہ پیمنٹ آپ نے 25% جمع کروا دی ہے، اس کے ساتھ آپ 5 ملین جو ہیں مزید جمع کروا دیں اور ہم آپ کو ٹھیکہ دے دیتے ہیں، اور اس کے بعد باقی جو ہیں وہ پھر آپ انسٹالمنٹ کی مد میں پھر آپ جو ہیں وہ دیتے رہیں۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ یہ کہیں کہ یہاں پر وہ شامل ہوگا جو پہلے 25% جمع کروائے گا، اس کے بعد 100% جو پیمنٹ ہے، جو 100% پیمنٹ ہے وہ بعد میں آپ کو بیمار ٹیکس جمع کروانی پڑے گی، لیکن جب بولی دی جاتی ہے تو اپنے ایک وفادار دوست کو دی جاتی ہے اور اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ باقی کی رقم ادا نہ کریں، آپ صرف 5 ملین دے دیں اور اس کے بعد جو معاملات ہیں وہ ہم بعد میں بیٹھ کے کر لیں گے۔ تو یہ اس طرح ٹھیکہ دیا گیا، اور یہ اصل میں پرابلم یہ ہے کہ اسلام آباد کے 5 ٹرانسپورٹ اڈے جو ہیں وہ شرائط پورے کیے بغیر ٹھیکیدار کو کیوں دیا گیا؟ سب سے بڑا سوال تو یہ ہے کہ جب آپ نے یہ ریکوائرمنٹ رکھی تھی تو پھر آپ نے ان قانون کو ان کو کراس کرنے کی کوشش کیوں کی؟ اور یہ بھی دوسرا ایک سوال یہ بھی اس میں جنم لیتا ہے کہ 1 سال کی پیشگی رقم لینے کی بجائے بعد از میعاد چیک کس نے لیے؟ کیوں لیے؟ کیونکہ اس میں کچھ چیک لیے گئے جو بعض ادمیات جو چیک تھے اور وہ انہوں نے کچھ پیمنٹ کرنی تھی، اس کی مد میں انہوں نے چیک لے لیے۔ تو اسی طریقے سے اگر ہم آپ کو کچھ اور بھی بتائیں کہ بار بار یہ بات ہو رہی تھی، بار بار یہ کویشچن ریز ہو رہے تھے کہ ایم سی آئی کے خلاف جو 2 ریفرنس دائر ہوئے ہیں، لیکن کمیٹی نے اس اسکینڈل پر کیوں آنکھیں بند کی ہوئی ہیں؟ تو اس حوالے سے جو اس کے معاون خصوصی ہیں علی اوان صاحب، ان سے یہ اپیل کی جا رہی تھی کہ آپ ان معاملات کو دیکھیں۔ سی ڈی اے میں جو کرپشن کے کچھ کیسز ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں، کچھ بدعنوانیاں سامنے آ رہی ہیں، تو یہ اس حوالے سے یہ جو کیس تھا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب ان کی کرپشن پکڑی جاتی ہے، ان کی بدعنوانیاں پکڑی جاتی ہیں، ان کی چوریاں پکڑی جاتی ہیں، تو پھر یہ کہا جاتا ہے کہ جی ہمارے خلاف انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں، ہمارے خلاف ظلم ہو رہا ہے، زیادتی ہو رہی ہے۔ لیکن ایک چیز آپ دیکھیں، میں آگے چل کر بھی اس پر بات کروں گا کہ مسلم لیگ نون ہو یا پیپل پارٹی ہو، جیسا کہ میں نے شروع میں کہا ہے کہ آپ جب تک ان کے ساتھ مفاہمت کے ساتھ چلتے رہیں آپ سب اچھی کی رپورٹ ہوگی، لیکن جیسے آپ ان کی چوری پکڑیں گے تو پھر آپ پر یہ الزامات کی جو برسات شروع ہو جائے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو میں نے آپ کے ساتھ دوسری جو سٹوری شیئر کرنی تھی کہ جو نعیم بخاری صاحب ہیں، جو عمران خان صاحب کے وکیل بھی تھے پاناما کیس میں، جنہوں نے نواز شریف کو نائل بھی کروایا، انہوں نے آج سے 2-2.5 سال قبل کیا بات کی تھی جو آج کی سٹوری کے ساتھ جو شیخ انصر عزیز جو ہیں ان کی سٹوری کے ساتھ بالکل وہ لنک ہو رہی ہے کہ آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ جو نواز شریف کے وفادار ہیں، جو نواز شریف کے قریبی ساتھی ہیں، ان کے لیے آنے والے دنوں میں کس قدر مشکلات پیدا ہونے جا رہی ہیں۔ نادیہ مرزا صاحبہ کے پروگرام میں نیوز 1 پر میں بھی اس پروگرام کا حصہ تھا۔ ہمارے اس پروگرام میں نعیم بخاری صاحب نے ایک بات کی تھی، تقریباً 2017-18 کے لگ بھگ انہوں نے یہ بات کی تھی جب نواز شریف نائل ہوئے تھے، تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ نواز شریف صاحب کا جو مستقبل ہے یہ اب ختم ہو چکا ہے، سیاسی طور پر یہ اب بالکل ختم ہو چکے ہیں، اور نواز شریف کی چھتری میں جو بھی آئے گا وہ پکڑا بھی جائے گا اور سیاسی طور پر وہ مارا بھی جائے گا۔ مسئلہ یہ چیز ہے کہ مارنے کا جو لفظ انہوں نے اس لیے استعمال کیا تھا کہ جو بھی نواز شریف کی چھتری تلے آئے گا وہ جتنی چوری مرضی کر لے، جو بدعنوانیاں کر لے، بالآخر اس کو اداروں کو جواب دینا پڑے گا اور وہ پکڑا جائے گا، اس کا جو مستقبل ہے وہ تاریخ ہے۔ تو اس حوالے سے تقریباً اگر آپ 2 سال کا عرصہ دیکھیں جب سے نواز شریف صاحب نائل ہوئے ہیں، جتنے بھی ان کے لوگ تھے، جتنے بھی نوازے ہوئے لوگ تھے،
سب کی چوریاں جو ہیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ آپ کے سامنے آ رہی ہیں، سب جو لوگ ہیں بے نقاب ہو رہے ہیں اور ان تمام لوگوں کے گرد جو شکنجہ ہے وہ بھی کسا جا رہا ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب ان کو آپ شہید خاقان عباسی کو پکڑیں گے، جب آپ خواجہ سعد رفیق کو پکڑیں گے، جب آپ جو پنجاب کے جو CDA کے جو لوگ ہیں جب ان کو آپ پکڑیں گے تو پھر مسئلہ کہاں پر آتا ہے؟ مسئلہ یہ آتا ہے کہ عمران خان صاحب ذاتی انتقام لینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن عمران خان صاحب کا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ شیخ انصر عزیز سے کیا ذاتی انتقام ہو سکتا ہے جو لینے کی کوشش کر رہے ہیں؟ اگر انہوں نے ذاتی انتقام لینا ہوتا تو وہ پہلے دن آ کر اس کو ہٹا دیتے، لیکن جب آپ بدعنوانیاں کریں گے، کرپشن کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ کی بدنیتی تو یہاں سے ثابت ہو رہی ہے کہ جب آپ نے شروع میں یہ کہا کہ اس بندے کو ٹھیکہ دیا جائے گا جو یہ ریکوائرمنٹ پوری کرے گا، تو پھر آپ نے ایک ایسے بندے کو ٹھیکہ دے دیا جس کا یہ تعلق ہے کہ وہ آپ کا قریبی دوست ہے، آپ کا نوازا ہوا بندہ ہے، تو پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنی ریکوائرمنٹ بھی پوری نہیں کی، تو پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ کوئی انتقامی کارروائیاں کر رہا ہے یا پھر عمران خان صاحب ظالم ہے، جابر ہے؟ مگر نعیم بخاری صاحب کی بات بالکل درست ہے کہ جو بھی آصف علی زرداری کی چھتری تلے آئے گا، جو نواز شریف کی چھتری تلے آئے گا، جو شہباز شریف صاحب کی چھتری تلے آئے گا، وہ احتساب کے شکنجے سے نہیں بچ پائے گا۔ اس کو احتساب کا جو ایک نظام ہے اس سے گزرنا ہوگا، اس کو جواب دینا ہوگا کہ اس نے کرپشن کا پیسہ کہاں کیا، کس کے کہنے پر کرپشن کی، اور اس کو جواب دینا ہوگا کہ اس نے یہ قوم کی جو اس غریب قوم کی جو لوٹی ہوئی دولت کو کس طریقے سے اس کے ساتھ قتل عام کرنے کی کوشش کی۔ بہرحال وقت کے ساتھ ساتھ جو آنے والے روز ہیں مزید تحقیقات ہو رہی ہیں، اس حوالے سے مزید چیزیں سامنے آ رہی ہیں، ہم بھی آپ کو اس سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔